حضور اکبر سید اللہ تعالیٰ بن نسل عزیز کے ہمراہ امیر جماعت ہے احمدیہ برطانیہ اور طاول مجیب صاحب راشد امام مسجد فضل لندن ہیں اور حضور کے پیچھے افسر جلسہ سالانہ ارشد باقی صاحب ہیں اور حضور سید اللہ تعالیٰ بن نسل عزیز اس وقت لوائے احمدیت لہرا رہے ہیں اور اب آفتاب احمد خان صاحب امیر جماعت ہے احمدیہ برطانیہ کا جھنڈا لہرا رہے ہیں حضرت مرزا غلام احمد کی حضرت مرزا غلام احمد کی نعرہ تکبیر اب تلاوت قرآن کریم کے ساتھ اس اجلاس کی کارروائی کا آغاز ہوگا اور میں پھر دوبارہ تاکید کرتا ہوں کہ تلاوت کے دوران تلاوت کے سوا کوئی اور آواز سنائی نہیں دینی چاہیے کامل خاموشی جو اداکار ہیں وہ چپ کرانے کے لیے بھی آواز کا استعمال نہ کریں اشارے سے چپ کرائیں رب تو ایسا موقع بھی پیش آنا چاہیے کیونکہ تلاوت کے وقت تمام تر توجہ کے ساتھ کلام الہی کو سننا چاہیے اب میں مقرر محترم سید حلمی الشافعی سے درخواست کرتا ہوں کہ تلاوت قرآن کریم کے ذریعے کے ساتھ اس اجلاس کی کارروائی کا آغاز کریں سید حلمی الشافعی السلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا
مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورہ الاحزاب کی آیت 41 تا 48 جن کی ابھی تلاوت کی گئی ہے ان کا اردو ترجمہ تفسیر صغیر سے پیش خدمت ہے۔ نا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم میں سے کسی مرد کے باپ تھے نہ ہیں نہ ہوں گے، لیکن اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں، اور اللہ ہر ایک چیز سے خوب آگاہ ہے۔ اے مومنوں، اللہ کا ذکر بہت کیا کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح کیا کرو، وہی ہے جو تم پر اپنی رحمتیں بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے بھی تمہارے لیے دعائیں کرتے ہیں، تاکہ اس کا نتیجہ یہ نکلے کہ وہ تم کو اندھیروں سے نور کی طرف لے جائے، اور وہ مومنوں پر بار بار رحم کرنے والا ہے۔ ان کو جب وہ اس سے ملیں گے، دعا کا تحفہ سلامتی کی شکل میں ملے گا، اور وہ ان کے لیے ایک بڑا عزت والا بدلہ تیار کرے گا۔ اے نبی، ہم نے تجھ کو اس حال میں بھیجا ہے کہ تو نگران بھی ہے، خوشخبری دینے والا بھی ہے اور ڈرانے والا بھی ہے، اور نیز اللہ کے حکم سے اس کی طرف بلانے والا اور ایک چمکتا ہوا سورج بنا کر بھیجا ہے، اور مومنوں کو بشارت دے دے کہ ان کو اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ملے گا۔ چودھری حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا منظوم کلام سنائیں گے۔ بدخواہ
کرنا ہوش کر کے مجھ پہ وار کیا کروں تعریف حسن یار کی اور کیا کیا کروں تعریف حسن یار کی اور کیا لکھوں ایک ادا سے ہو گیا میں سیل نفس پار ایک ادا سے ہو گیا میں سیل نفس دوں سے پار اس قدر عرفاں بڑھا کہ کافر ہو گیا اس قدر عرفان بڑھا میرا کہ کافر ہو گیا آنکھ میں تر از سہن یار آنکھ میں اس کی کہ ہے وہ دور تر از سہن یار اس رخ روشن سے میری آنکھ بھی روشن ہوئی اس رخ روشن سے میری آنکھ بھی روشن ہوئی ہو گئے اسرار اس دلبر کے مجھ پر آشکار ہو گئے اسرار اس دلبر کے مجھ پر آشکار قوم کے لوگوں ادھر آؤ کہ نکلا آفتاب قوم کے لوگوں ادھر آؤ کہ نکلا آفتاب وادی ظلمت میں کیا بیٹھے ہو تم لیل و نہار وادی ظلمت بیٹھے ہو تم لیل و نہار کیا تماشا ہے کہ میں کافر ہوں تم
تماشا ہے کہ میں کافر ہوں تم مومن ہوئے پھر بھی اس کافر کا حامی ہے وہ مقبولوں کا یار کیا تماشا کیا تماشا ہے کہ میں کافر ہوں تم مومن ہوئے پھر بھی اس کافر کا حامی ہے وہ مقبولوں کا یار کیا اچنبھی بات ہے کافر کی کرتا ہے مدد کیا چمبھی بات ہے کافر کی کرتا ہے مدد وہ خدا جو چاہیے مومنوں کا دوست دار قتل کی ٹھانی شریروں نے چلائے تیر مکر قتل کی ٹھانی شریروں نے چلائے تیر مکر بن گئے شیطان کے چیلے اور نسلے ہونہار بن گئے شیطان کے چیلے اور نسلے ہونہار پھر لگایا ناخنوں تک زور بن کر ایک گواہ پھر لگایا ناخنوں تک زور بن کر ایک گواہ پر نہ آیا کوئی بھی منصوبہ ان کو سازوار پر نہ آیا کوئی بھی منصوبہ ان کو سازوار یہ اگر انسان کا ہوتا
کاروبار ہے نا کسان، یہ اگر انسان کا ہوتا کاروبار ہے نا کسان، ایسے کاذب کے لیے کافی تھا وہ پروردگار۔ ایسے کاذب کے تھا وہ پروردگار، پاک برتر ہے وہ جھوٹوں کا نہیں ہوتا نصیر، پاک برتر ہے وہ جھوٹوں کا نہیں ہوتا نصیر، ورنہ اٹھ جائے اماں پھر سچے ہوں میں شرمسار، ورنہ اٹھ جائے پھر سچے ہوں وے شرمسار۔ اس قدر نصرت کہاں ہوتی ہے ایک کذاب کی، اس قدر نصرت کہاں ہوتی ہے ایک کذاب کی، کیا تمہیں کچھ ڈر نہیں ہے کرتے ہو بڑھ بڑھ کے وار، کیا تمہیں کچھ ڈر نہیں ہے کرتے ہو بڑھ بڑھ کے وار، ہے کوئی کاذب جہاں میں لاؤ لوگو کچھ نظیر، ہے کوئی کاذب جہاں میں لاؤ لوگو کچھ نظیر، میرے جیسی جس کی تائیدیں ہوئی ہوں بار بار، میرے جیسی جس کی تائیدیں ہوئی ہوں بار بار، سر سے میں مجھ میں نہا، اے میرے بدخواہ کرنا ہوش کر کے مجھ پہ وار۔
ہمارے پاس وقت تھوڑا ہے کیونکہ کوشش یہ ہے کہ 5 بجے تک ہم اس مجلس کی کارروائی پایہ تکمیل تک پہنچا دیں، کیونکہ ہمیں اس سال 5 بجے سے آگے وقت نہیں مل سکا۔ آئندہ انشاء اللہ تعالیٰ ایک دن کی کارروائی دوسرے دن دکھا دی جایا کرے گی، مگر آج پہلے دن ہماری خواہش تھی کہ پورے کا پورا جلسہ لائیو، یعنی جس طرح یہ جلسہ چل رہا ہے اسی صورت میں اسی وقت سب دنیا میں ٹیلی وائز ہو سکے۔ اس لیے کوشش کریں کہ بے ضرورت نعرے لگا کر میرے مضمون کے رستے میں حائل نہ ہوں۔ جزاکم اللہ سجزا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا۔ آج دنیا کے مختلف ممالک سے، مختلف براہ اعظم سے احمدیت میں داخل سعید روحیں، اور کچھ وہ سعید روحیں بھی جو احمدیت میں داخل ہونے کے لیے دروازے کھٹکھٹا رہی ہیں، اس اجلاس میں محض للہ حاضر ہوئی ہیں۔ اور اس اجلاس، اس جلسے کا مقصد ذکر الہی کے سوا اور کچھ نہیں، قیام توحید کے سوا اور کچھ نہیں۔ بس وہ لوگ جو محض للہ ایک جلسے میں شرکت کے لیے آتے ہیں اور دور دور سے تکلیفیں اٹھا کر اور بڑے بڑے خرچ برداشت کر کے پہنچتے ہیں، وہ اللہ کے مہمان ہیں، اور اللہ کے ذکر کے باغات میں اللہ کے ذکر کے پھل ہی ان کی دعوت اور ان کی مہمانی ہیں۔ بس اس عرصے میں جہاں تک بس چلے، جہاں تک دوسرے مصارف اجازت دیں، اب صبح بھی اور شام بھی ذکر الہی کرتے رہیں، اللہ کے ذکر سے اپنے سبھی دلوں کو سیراب کریں، اور اجتماعی طور پر جس جگہ یہ ذکر بلند ہو رہا ہو اس کے متعلق بہت ہی عظیم خوشخبریاں ہیں۔ آج اس مجلس میں وہ بھی شامل ہیں جو یہاں موجود نہیں، اور دنیا کے کونے کونے میں احمدیہ ٹیلی ویژن کے ذریعے یہ جلسہ عام ہو چکا ہے، اور وہ سب بھی اس میں شامل ہیں جو اس وقت مختلف ممالک میں ٹیلی ویژن کے ساتھ آنکھیں لگائے اور دل چپکائے بیٹھے ہیں، ان میں بڑے بھی ہیں، چھوٹے بھی، بوڑھے بھی اور بچے بھی، اور ایک عجیب جذب کی کیفیت سے وہ آج ہمارے اس جلسے میں شامل ہیں۔ حسرت ان کو یہ ہے کہ ہم وہاں ہوتے جہاں سب خدا کے بندے ذکر الہی کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، مگر ٹیلی ویژن کے ذریعے ایک رنگ میں اس میں شرکت کی بنا پر اللہ کے حمد کے گیت گا رہے ہیں اور شکر گزار ہیں۔ بس وہ سب آج اس جلسے میں شریک ہیں
جو یہاں پہنچ گئے اور وہ بھی جو یہاں پہنچ نہیں سکے, اور پھر کچھ ایسے بھی ہیں جن کو ٹیلی ویژن کے ذرائع بھی میسر نہیں, یا وہ ریڈیو کے ذریعے جماعت کے پیغامات کو سنتے ہیں یا انتظار کرتے ہیں کہ چھپی ہوئی خبروں کے ذریعے ان تک جماعت احمدیہ کی کارروائی پہنچے. مگر اس وقت اس لمحے یہ جلسہ تمام دنیا کے بر اعظم میں سنا اور دیکھا جا رہا ہے, کہیں رات ہے کہیں دن ہے کہیں صبح ہے کہیں شام. بس اس پہلو سے جب میں نے اس آیت کی تلاوت کی کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا, تو حقیقت یہ ہے کہ لفظاً اس آیت کا اطلاق اس جلسے پر ہو رہا ہے. کہیں ذکر الہی صبح جاری ہے کہیں شام کو, اور 24 گھنٹے کے ہر لمحے اس جلسے میں شمولیت کرنے والے ذکر الہی میں مصروف ہیں. بس اس عالم میں یہ ایک ہی جلسہ ہے اور اس کی کوئی مثال دنیا میں اور جگہ دکھائی نہیں دیتی. ایک ہی جلسہ ہے جو کل عالم میں دکھائی دے رہا ہے, ایک ہی جلسہ ہے جو کل عالم میں سنائی دے رہا ہے, ایک ہی جلسہ ہے جس میں مختلف قومیں ہر جگہ سے, گورے بھی اور کالے بھی, شمالی اور جنوبی اور مشرقی اور مغربی, سب برابر کے شریک ہیں. اس ذکر کی مجلس کے متعلق میں حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ میں آپ سب کو خوشخبری دیتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ ذکر ہے کیا اور سب سے اعلیٰ ذکر کیا ہے, وہ قیام توحید ہے اور کلمہ توحید ہی ہے جو سب ذکروں سے افضل ہے. ہاں, حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, حضرت جابر کی طرف سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں نے یہ فرماتے ہوئے سنا کہ بہترین ذکر کلمہ توحید ہے, یعنی اس بات کا اقرار کرنا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور بہترین دعا الحمدللہ ہے. بس آج تمام دنیا کے احمدی اس کلمہ توحید کے ذریعے ذکر الہی بلند کر رہے ہیں, اور اس توفیق پانے کے نتیجے میں حمد میں مصروف ہیں. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو ہمیشہ جاری و ساری رکھے اور یہ ذکر بڑھتا رہے اور پھیلتا رہے اور کل عالم پر مبتل ہوتا چلا جائے, یہاں تک کہ ایک ہی خدا ہو جس کا اقرار کیا جائے, ایک ہی کلمہ شکر ہو یعنی الحمدللہ جو تمام بنی نوع انسان کی زبانوں پر جاری ہو جائے اور ان کے دل سے چشموں کی طرح پھوٹے. خدا کرے کہ ہم خدا کے عاجز بندوں کو یہ توفیق ملے کہ کل عالم کو اس وحدت کی کڑی میں, وحدت کی زنجیر میں لپیٹ لیں, اور کوئی خدا کا بندہ ایسا نہ رہے جو خدا کا بندہ کہلانے کا مستحق نہ ہو. خوشخبری جو حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے میں آپ تک پہنچاتا ہوں, وہ بھی حضرت جابر ہی کی روایت ہے. آپ نے فرمایا کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک روز ہمارے پاس تشریف لائے اور فرمایا, اے لوگو, جنت کے باغوں میں چرنے کی کوشش کرو. ہم نے عرض کیا, یا رسول اللہ, جنت کے باغ سے کیا مراد ہے؟ آپ نے فرمایا, ذکر کی مجالس جنت کے باغ ہیں. آپ نے یہ بھی فرمایا کہ صبح اور شام کے وقت خصوصاً اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اسے اس قدر و منزلت کا علم ہو جو اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی ہے, تو وہ یہ دیکھے کہ اللہ تعالیٰ کے متعلق اس کا کیا تصور ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی ایسی ہی قدر کرتا ہے جیسے اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی ہو. بس یہ ذکر کے باغ جو یہاں لگے ہیں اور تمام دنیا میں لگ چکے ہیں, یہ وہ پودے ہیں جو خدا کے اذن کے ساتھ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں نے لگائے ہیں. اللہ ان باغوں کو پھولتا اور پھلتا رکھے اور پھیلاتا رہے, یہاں تک کہ تمام دنیا کی روح سعید روحیں پرندوں کی طرح اس کی شاخوں پر آرام کریں, اس کی شاخوں پر بسیرے ڈالیں, اور اس کی رحمت کے سائے تمام عالم کو اپنی رحمت کے سائے تلے لے لیں. یہاں آنے والوں کو اس سلسلے میں کچھ نصیحتیں کرنا ہے, کیونکہ یہ جو باتیں جو میں بیان کر رہا ہوں یہ جب تک سچی نہ ہوں, جب تک روزمرہ ہماری زندگی میں جاری نہ ہو جائیں,
اس وقت تک یہ باتیں بہت حسین اور دلکش تو ہیں مگر محض دعوے ہیں, اور محض دعووں سے دنیا میں انقلاب برپا نہیں ہوا کرتے. ذکر الہی سے ہی انقلاب برپا ہوں گے, مگر وہ ذکر جو دلوں میں جاری ہوں, جو ہمارے خون میں مل جل جائیں اور خون کے ساتھ رگوں میں دوڑنے لگیں, جو ہمارے دلوں کے ساتھ دھڑکنے لگیں, جو ہمارے خیالات پر چھا جائیں, ہماری تمنائیں بن جائیں. ایسے مجسم ذکر ہمیں پیدا کرنے ہیں, اور اسی غرض سے آپ لوگ دور دراز سے تکلیفیں اٹھا کر یہاں پہنچے ہیں. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ دوستوں کو محض اللہ, محض للہ, ربانی باتوں کے سننے کے لیے اور دعا میں شریک ہونے کے لیے اس تاریخ پر پہنچنا چاہیے. محض للہ اور ربانی باتوں کو سننے کے لیے اس مقررہ تاریخ کو یہاں پہنچنا چاہیے. اس جلسے میں ایسے حقائق اور معارف کے سنانے کا شغل رہے گا جو ایمان اور یقین اور معرفت کو ترقی دینے کے لیے ضروری ہیں. حتی الوسیٰ بدرگاہ ارحم الراحمین کوشش کی جائے گی کہ خدا تعالیٰ اپنی طرف سے ان کو کھینچے اور اپنے لیے قبول کرے اور پاک تبدیلی ان میں بخشے. روحانی خزائن جلد 4 آسمانی فیصلہ. اس کے علاوہ کچھ فوائد حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جو بیان فرمائے ہیں, میری دعا ہے کہ وہ سارے فوائد بھی جماعت کو پہنچیں. آپ فرماتے ہیں, ہر یک نئے سال جس قدر نئے بھائی اس جماعت میں داخل ہوں گے, وہ تاریخ مقررہ پر حاضر ہو کر اپنے پہلے بھائیوں کے منہ دیکھ لیں گے اور روشناسی ہو کر آپس میں رشتہ تودد یعنی محبت کا رشتہ قائم ہوگا, وہ تعارف ترقی پذیر ہوتا رہے گا, اور اسی طرح تمام دنیا کے انسان ایک دوسرے سے تعارف حاصل کرتے ہوئے ملت واحدہ بنتے رہیں گے. جو بھائی اس عرصے میں اس سرائے فانی سے انتقال کر جائے گا, اس جلسے میں اس کے لیے دعائے مغفرت کی جائے گی. بس یاد رکھیں, اس جلسے میں جو دعائیں ہوں گی خصوصیت کے ساتھ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس نصیحت پر عمل کرتے ہوئے, اس دوران جو بھی ہمارے بھائی اور بہنیں جو بھی خدا تعالیٰ کی خاطر ہم سے محبت کرنے والے اس دنیا سے گزر گئے ہیں, اب ہماری ان کی محبت کا یہ تقاضا ہے کہ ہم بھی ان سے محبت کریں اور اس محبت کو جاری رکھیں اور ہمیشہ اپنی دعائے خیر میں ان کو یاد رکھیں. پھر فرمایا, تمام بھائیوں کو روحانی طور پر ایک کرنے کے لیے اور ان کی خشکی اور اجنبیت اور نفاق کو درمیان سے اٹھا دینے کے لیے بدرگاہ حضرت عز و جل شانہ کوشش کی جائے گی, اور اس روحانی جلسے میں اور بھی کئی روحانی فوائد اور منافع ہوں گے جو انشاءاللہ القدیر وقتاً فوقتاً ظاہر ہوتے رہیں گے. پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اول یہ کہ اس جلسے سے مدعا اور مطلب یہ تھا کہ ہماری جماعت کے لوگ کسی طرح بار بار کی ملاقاتوں سے ایک ایسی تبدیلی اپنے اندر حاصل کر لیں کہ ان کے دل آخرت کی طرف بکلی جھک جائیں اور ان کے اندر خدا تعالیٰ کا خوف پیدا ہو. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ بہت ہی احتیاط سے چنے جاتے ہیں, اور بعض اوقات انسان یہ توقع رکھتا ہے کہ یہ فقرہ اس لفظ پر ختم ہوگا مگر اس سے ہٹ کر کسی اور لفظ پر ختم ہوتا ہے. بعض جگہ انسان یہ سوچتا ہے کہ یہاں یہ لفظ موضوع ہوگا اور اس کے برعکس کوئی اور لفظ دکھائی دیتا ہے. ہر ایسے موقع پر ٹھہر کر توجہ سے اس پر غور کرنا چاہیے, اس میں اس الفاظ کے چناؤ میں گہری حکمت ہوتی ہے. مثلا ابھی میں نے آپ کے سامنے یہ فقرہ پڑھ کے سنایا ہے, ہماری جماعت کے لوگ کسی طرح بار بار کی ملاقاتوں سے ایک ایسی تبدیلی, یہ نہیں فرمایا اپنے اندر کر لیں, اپنے اندر حاصل کر لیں. اب روزمرہ کی گفتگو میں تو یہ نہیں کہا جاتا کہ اپنی ایک تبدیلی حاصل کر لیں,
مگر ایک عارف باللہ کا کلام ہے. مراد یہ ہے کہ کوئی تبدیلی بھی انسان خواہ وہ پاک تبدیلی ہو خالصتاً اپنی نیت اور کوشش سے نہیں کر سکتا جب تک خدا کا فضل نازل نہ ہو. بس یہ تبدیلی بھی عطا ہوتی ہے. حاصل کرنے سے مراد یہ ہے کہ وہ کوشش کریں اور اللہ اس کوشش کو قبول فرمائے اور وہ تبدیلی ان کے دلوں میں نازل ہو اور وہ اس تبدیلی کو حاصل کر لیں. پھر فرماتے ہیں اس کے نتیجے میں کیا ہو, ان کے دل آخرت کی طرف بکلی جھک جائیں. یہ وہ اعلیٰ مقصد ہے جس کی خاطر ہم سب یہاں اکٹھے ہوئے ہیں, اور وہ بھی شامل ہیں جو یہاں اکٹھے نہیں ہو سکے. امر واقعہ یہ ہے کہ دلوں کا خدا کی طرف جھک جانا ایک بہت بڑی کامیابی ہے, ایک بہت بڑا انعام ہے, اور یہی دلوں کو جھک جانا ہے جو انسان کی دنیاوی اور اخروی نجات کے لیے ضروری ہے. بس ہر وہ انسان جو اپنے دل کو غیر اللہ کی طرف جھکا ہوا دیکھتا ہے وہ خطرے کے مقام میں ہے. یاد رکھیں کہ ایسے لوگ اپنی ذات کو خود سب سے زیادہ آسانی کے ساتھ پہچان سکتے ہیں. جب ذکر کی مجالس سے اٹھتے ہیں تو ان کی توجہ جو دنیا پر جھکے ہوئے ہوں تیزی کے ساتھ اپنے کاموں کی طرف دوڑتی ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ چھٹی ملی, نجات ہوئی, اب ہم واپس ان مشاغل میں جاتے ہیں جو ہمارے دل کو مرغوب ہیں, جو حقیقتاً ہمارے دل کو عزیز ہیں. لیکن وہ لوگ جو حقیقتاً اللہ کی طرف جھکے ہوئے دل رکھتے ہیں ان کا ایسی مجالس سے اٹھنا ایک طرح دوبھر ہوتا ہے. ان لذتوں اور خوابوں کو لیے ہوئے اٹھتے ہیں, وہ مدتوں ان کے متعلق سوچتے رہتے ہیں اور ان روحانی لذتوں میں ڈوب کر ایک فیض پاتے چلے جاتے ہیں. جس طرح ایک پیارے کی ملاقات ختم ہونے کے باوجود ختم نہیں ہوتی, وہ یاد بن جاتی ہے, وہ زندگی کا سہارا بن جاتی ہے. بعض دفعہ عمر بھر سونے سے پہلے بعض یاد کے مناظر انسان کی نظروں میں خواب کی طرح آتے ہیں اور خواب ہی کی طرح اس کو اس کی نیند میں گھل مل جاتے ہیں. بس ذکر الہی سے مراد یہ نہیں کہ ذکر الہی کیا اور دل پھیر لیا اور آنکھیں بدل لیں. ذکر الہی سے مراد یہ ہے کہ ایسا ذکر کریں جو محبوب کا ذکر ہو, جس ذکر میں ایسی لذت ہو کہ ذکر ختم ہونے کے باوجود وہ لذت آپ کا ساتھ نہ چھوڑے, آپ اس سے چمٹے رہیں اور بار بار اس لذت کی طرف اپنے دل کو مائل پائیں. یہی مقصد ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرما رہے ہیں, ان کے دل آخرت کی طرف بکلی جھک جائیں اور ان کے اندر خدا تعالیٰ کا خوف پیدا ہو اور وہ زہد اور تقویٰ اور خدا ترسی اور پرہیزگاری اور نرم دلی اور باہم محبت اور مواخات میں دوسروں کے لیے ایک نمونہ بن جائیں, اور ان کے سار اور توازو اور راست بازی ان میں پیدا ہو اور دینی مہمات کے لیے سرگرمی اختیار کریں. دینی مہمات جو آج کل عالم میں جاری ہیں ان میں سرگرمی پیدا کرنے کے لیے جو ضروری شرائط ہیں وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرما دی ہیں. وہ محرکات جن کے نتیجے میں وہ سرگرمی پیدا ہوتی ہے, دوبارہ غور سے سنیں وہ کیا ہیں. دلوں کا بکلی آخرت کی طرف جھک جانا, خدا تعالیٰ کا خوف دلوں میں پیدا ہونا, زہد اور تقویٰ اور خدا ترسی اور پرہیزگاری اور نرم دلی اور باہم محبت اور مواخات, ایک دوسرے سے پیار اور رشتہ مودت میں باندھے جانا اور بڑھتے چلے جانا. پھر فرمایا یہاں تک کہ دوسروں کے لیے نمونہ بن جائیں. نمونے کی بات بارہا آپ سنتے ہیں کہ دوسروں کے لیے اچھا نمونہ بنو, لیکن یہ دو طرح سے کی جاتی ہے. بعض دفعہ مراد یہ ہوتی ہے کہ تم بد تو ہو لیکن کم سے کم لوگوں کے سامنے اپنی بدی ظاہر نہ کرو, دکھانے کی خاطر, اپنے ماں باپ کے نام کی خاطر, اپنے خاندان کی عزت کی خاطر تمہیں کچھ نہ کچھ اپنے آپ کو سنبھال کر رکھنا چاہیے تاکہ دنیا تمہارا بد نمونہ دیکھ کر تمہارے بزرگوں کو بھی بد نہ سمجھنے لگے. ایک یہ بھی طریق ہے, اور اکثر دنیا میں اسی نیت سے نصیحتیں کی جاتی ہیں کہ نیک نمونہ بنو.
حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے نیک نمونہ کو بذات ہی مقصد قرار دیا ہے، نیکی کی باتوں کو فی الذات مقصود بتایا ہے اور فرماتے ہیں نیکی کی باتیں اختیار کرتے چلے جاؤ یہاں تک کہ اس جوش کے ساتھ وہ تمہارے دل سے ابلنے لگیں، جیسے بھرا ہوا پیالہ چھلکنے لگتا ہے، تمہاری نیکیاں دکھانے کی خاطر باہر نہ لائی جائیں بلکہ اپنے وفور کی وجہ سے تمہارے دلوں کو، تمہارے وجود کو اس طرح بھر دیں کہ وہ چھلکنے لگیں اور دنیا ان کو دیکھنے لگے۔ یہ وہی مضمون ہے جو ہر نبی کی ذات میں ہمیشہ اسی طرح صادق آتا ہے، خدا کی خاطر وہ پاک لوگ خدا کی ذات میں کھوئے جاتے ہیں یہاں تک کہ دنیا سے بالکل بے رغبت ہو جاتے ہیں اور دنیا کی کوئی پرواہ ان کو باقی نہیں رہتی، پھر خدا کی محبت ان کے دلوں میں دلوں کو ایک لافانی عشق کے ساتھ بھر دیتی ہے، ایک لافانی دائمی نیکی کے ساتھ بھر دیتی ہے، یہاں تک کہ ان کے لیے اس محبت کو چھپانا ان کے بس کی بات نہیں رہتی، از خود وہ خوشبوؤں کی طرح پھوٹتی ہے، از خود وہ پہاڑی شفاف چشموں کی طرح ابل کر باہر آتی ہے، پھر وہ لوگ شناخت کیے جاتے ہیں، دیکھے جاتے ہیں اور جو ان پر نظر ڈالتے ہیں وہ پیار کی نظر ڈالتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ اگر کوئی نمونہ تقلید کے لائق ہے تو ان لوگوں کا نمونہ ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام تمام نیکیوں کو بذات مقصود بتاتے ہوئے اختیار کرنے کی نصیحت فرماتے ہیں، پھر فرماتے ہیں کہ اس حد تک تمہارا پیار اور محبت آپس میں بڑھے جو للہ ہی پیار اور للہ ہی محبت ہو، کہ دوسروں کے لیے ایک نمونہ بن جائیں اور انکسار اور تواضع اور راست بازی ان میں پیدا ہو۔ انکسار اپنے اندر خوبیوں کو دیکھ کر تکبر اختیار نہ کرنا بلکہ اور زیادہ اپنے وجود کو عاجز اور اپنی نظر میں بیکار دیکھنا، یہ حقیقی انکسار ہے، اور تواضع اس انکسار کا نتیجہ ہے، ہر دوسرا شخص اپنے سے بہتر دکھائی دینے لگتا ہے۔ بس کئی قسم کے لوگ ہیں جو روزمرہ کی زندگی میں تواضع کرتے دکھائی دیتے ہیں، ایک انسان کوئی بڑا آدمی کسی مجلس میں آتا ہے تو کچھ لوگ ادب سے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں آئیے آپ یہاں تشریف رکھیں، لیکن یہ تواضع وہ نہیں ہے جس کا حضرت مسیح موعود علیہ السلام ذکر فرما رہے ہیں، وہ تواضع تو دنیا کی خاطر ہے، مگر اس کے علاوہ کچھ ایسے لوگ بھی آپ دیکھیں گے جو اللہ کی محبت میں ایسے عاجز ہو جاتے ہیں، ایسا عجز اختیار کر لیتے ہیں کہ ہر ایک کو اپنے سے اچھا دیکھتے ہیں۔ جب بھی آپ کسی ایسی مجلس میں جائیں جہاں ایسے لوگ بیٹھے ہوں تو بے ساختہ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں کہ ہم سے بہتر ایک اور آ گیا، پھر ایک اور آتا ہے تو اسے بھی ایسا ہی دیکھتے ہیں کہ گویا ان سے بہتر ایک اور آ گیا، اور ہر ایک کے لیے وہ اپنی جگہ خالی کرتے چلے جاتے ہیں۔ اور حقیقت یہ ہے یہی وہ لوگ ہیں جن کو آسمان پر جگہ عطا کی جاتی ہیں، ہر وہ جگہ جو خدا کی خاطر وہ کسی اور کے لیے خالی کرتے ہیں، اپنے دل میں وہ خدا کو سما لیتے ہیں اور خدا ان کے دلوں میں جگہ بناتا چلا جاتا ہے، اور ایسے ہی لوگ ہیں جن کو آسمان پر مسندیں عطا کی جاتی ہیں۔ بس تواضع کرنی ہے تو ان معنوں میں کریں کہ للہ ہی تواضع ہو، للہ ہی انکسار ہو، اور حقیقتاً آپ اپنے آپ کو خدا کی محبت اور اس کے عشق میں فنا کر کے کچھ بھی نہ پائیں، یہاں تک کہ آپ سمجھیں کہ سب کچھ اللہ ہی ہے، آپ کی ذات ہر خوبی سے عاری اور خالی ہے، سوائے اس کے کہ جو رحم اللہ کی طرف سے عطا ہو، جو فضل اس کی جودت اس کی منت ہو، وہی ہے جو آپ کی عزت کا موجب ہے۔ بس ایسا انکسار ہے جو حقیقت میں ماحول میں پاک تبدیلیاں پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، تکبر دنیا میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کر سکتا، حقیقی انکسار ہے جس کے ساتھ انقلاب کے تار وابستہ ہوتے ہیں، یہی منکسر مزاج بندے ہیں جو دنیا میں عظیم الشان روحانی انقلاب برپا کیا کرتے ہیں۔ پھر فرماتے ہیں اور دینی مہمات کے لیے سرگرمی اختیار کریں، اب ایسے لوگوں کے لیے باقی رہ کیا جاتا ہے سوائے اس کے کہ ہم تن صبح شام دین کی خدمت میں مصروف رہیں، اور ہمیں بکثرت اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ دنیا کی مختلف جماعتوں میں خدا کے ایسے بندے نہ صرف دکھائی دے رہے ہیں بلکہ بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور میری دعا یہ ہے
کہ خدا کے ایسے پاک بندے جن کا ذکر مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا ہے یہ بکثرت پیدا ہوں اور جماعت کی اکثریت بن جائیں، یہاں تک کہ دوسرے شاذ کے طور پر استثناء کی حیثیت سے دیکھے جائیں اور عملاً خدا کے یہ پاک بندے ایک غالب اکثریت ہو جائیں۔ دنیا میں انقلاب ہم ہی نے برپا کرنا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، ایک ادنا ایک ذرے کا بھی شک نہیں۔ میرا دل لبالب اس یقین سے بھرا ہوا ہے، سر سے پاؤں تک میں اس ایمان پر قائم ہوں کہ آج اگر دنیا میں کوئی پاک تبدیلی کسی نے پیدا کرنی ہے تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی اس عاجز جماعت نے پیدا کرنی ہے جو کچھ میرے سامنے بیٹھی ہے اور کچھ مجھے اپنے سامنے دیکھ رہی ہے۔ تمام دنیا کے کونے کونے سے وہ ٹیلی ویژن کے ساتھ آنکھیں لگائے دل چپکائے بیٹھے ہوئے ہمارے اندر شامل اور ہماری ہر ادا کو دیکھ رہے، ہماری ہر آواز کو سن رہے ہیں۔ انہیں عاجز بندوں سے آئندہ دنیا کے انقلاب وابستہ کیے گئے ہیں، پر حقیقی معنوں میں آپ یہ خوبیاں اپنے اندر پیدا کریں، پھر دیکھیں کہ انقلاب پیدا کرنا خدا کا کام ہے۔ ہماری تقریریں کچھ کام نہیں آئیں گی، اللہ کی تقدیریں ہی ہیں جو کام آئیں گی، اور مجھے یقین ہے کہ ضرور ایسا ہی ہوگا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں اور اللہ کی خاطر ہی اپنے تعلقات کے رشتے اثر نو استوار کرتے ہیں، کچھ رشتوں سے وہ کاٹے جاتے ہیں، کچھ نئے رشتے ان کو عطا ہوتے ہیں، ان پر خدا کی پیار کی نگاہیں پڑتی ہیں اور ان کے اللہ سے تعلق نئے رنگ اختیار کر جاتے ہیں۔ حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا، کہاں ہیں وہ لوگ جو میرے جلال اور میری عظمت کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، آج جبکہ میرے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں، میں انہیں اپنے سایہ رحمت میں جگہ دوں گا۔ بس کتنی عظیم ایک نعمت ہے، کتنی عظیم ایک فضیلت ہے جو للہ محبت کے نتیجے میں بنی نوع انسان کو عطا ہونے والی ہے۔ بس میں آپ کو اس کامیابی کی طرف بلا رہا ہوں جو سب سے اعلیٰ کامیابی ہے، اس سائے کی طرف بلا رہا ہوں جو اس وقت نصیب ہوگا جب کوئی اور سایہ نہیں ہوگا۔ بس اللہ سب سے پہلے ان کو بلائے گا جو اللہ کے جلال اور اس کی عظمت کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والے لوگ ہیں۔ بس خدا کرے کہ جب یہ آواز بلند ہو تو ہم میں سے لاکھوں کروڑوں ایسے ہوں جو لبیک لبیک کہتے ہوئے خدا کے حضور حاضر ہوں، یا خدا ہم وہ لوگ ہیں، ہم وہ لوگ ہیں، اور اللہ کی محبت کی آواز اس بات کی تصدیق کرے اور ہمیں وہ سایہ نصیب ہو جو خدا کی محبت اور رحمت کا سایہ ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، لوگ میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر یہ تو کہہ جاتے ہیں کہ ان کو دین کو دنیا پر ترجیح دوں گا، لیکن یہاں سے جا کر اس بات کو بھول جاتے ہیں، وہ کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، وہ یہاں نہ آئیں گے، دنیا نے ان کو پکڑ رکھا ہے، اگر دین کو دنیا پر ترجیح ہوتی تو دنیا سے فرصت پا کر یہاں آتے۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جب کہ ابھی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پوری طرح خود ان لوگوں میں بھی پہچانے نہیں گئے تھے جنہوں نے آپ کو قبول کر لیا تھا، اور ایک بڑی جماعت ایسی تھی جو دور دور بیٹھے آپ کے دلائل کو سن کر، آپ کے نشانات کو دیکھ کر آپ کو قبول تو کر چکی تھی، مگر قادیان آ کر وہ چہرہ دیکھنے کی توفیق نہ پا سکی تھی۔ ایسے لوگوں کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار بلایا، بار بار دعوت دی، اور آپ جانتے تھے کہ ایمان پایہ تکمیل کو نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ صالح کی صحبت نصیب نہ ہو، جب تک اس آسمانی وجود کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لیں جو خدا نے ان کو نجات کے لیے عطا فرمایا ہے۔ بس اس میں ایک قسم کے درد کا اظہار ہے، اور ان لوگوں کا نہ آنا
حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے دل پر بہت بوجھل تھا. آپ کے دل کی تمنا یہ تھی کہ سب دنیا کشاں کشاں چلی آئے, تمام لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھیں تو صحیح کہ آسمان سے کیا نور اترا ہے اور کیسا نور اترا ہے. آج ایک زمانہ ہے کہ خدا نے اس نور کو تمام دنیا میں پھیلا دیا ہے. جو نہیں آ سکتے تھے وہ نور ان تک جا پہنچا ہے, ان کے گھروں میں جلوہ گر ہو رہا ہے, اور انٹرنیشنل ٹیلی ویژن کے ذریعے آج تمام دنیا کے کونے کونے پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تصویر مجسم نور کا مذہب بن کر دکھائی جا رہی ہے. بس وہ درد جو للہ دل میں پیدا ہو وہ نامقبول نہیں ہوا کرتا, وہ بظاہر حسرت کا اظہار ہے, مگر ایسی حسرت جو مقبول ہوتی ہے اور حیرت انگیز پاک تبدیلیاں دنیا میں کر کے دکھاتی ہے. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے دل کا وہ درد ہے جو میں نے یہاں پڑھ کر سنایا ہے, اس کا ایک نمونہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے جو آج ان برکتوں میں تبدیل ہو گیا ہے, آج ان عالمی برکتوں میں تبدیل ہو گیا ہے. اس جلسے میں بہت سے ایسے ہیں جو شرکت کی خواہش کے باوجود قانونی مجبوریوں کی وجہ سے یا مالی مجبوریوں کی وجہ سے شامل نہیں ہو سکے, ان کے بے حد درد کے خط مجھے پہنچتے ہیں, اور جب میں وہ دردناک خط پڑھتا ہوں تو مجھے مسیح موعود علیہ السلام کو وہ درد یاد آتا ہے اور میرا دل اس درد کے تصور سے تڑپنے لگتا ہے. کہاں وہ وقت کہ مسیح موعود ان نہ آنے والوں کے لیے دل دکھے ہوئے دل کے ساتھ دعائیں کیا کرتے تھے کہ کاش ان کو سمجھ آ جائے کہ وہ کیا ہے جو یہ نہیں دیکھ رہے, وہ کیا ہے جس کی صحبت کو نہیں پا سکے. اور آج لاکھوں کروڑوں دل تڑپ رہے ہیں کہ کاش ہم وہاں پہنچتے جہاں آج مسیح موت تو نہیں مگر مسیح موت کا ایک ادنا چاکر کھڑا ہے ان کے مقام پر, ان کے نام پر آوازیں دینے کے لیے اور تمام دنیا کو مسیح موت کی طرف اور مسیح موت کے آقا حضرت اقدس محمد مصطفیٰ کی طرف بلا رہا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پھر اسی درد کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے ہیں, ہم نے بارہا اپنے دوستوں کو نصیحت کی ہے اور پھر کہتے ہیں کہ وہ بار بار یہاں آ کر رہیں اور فائدہ اٹھائیں, مگر بہت کم توجہ کی جاتی ہے. لوگ ہاتھ میں ہاتھ دے کر دین کو دنیا پر مقدم کر لیتے ہیں مگر اس کی پرواہ کچھ نہیں کرتے. یاد رکھو قبریں آوازیں دے رہی ہیں اور موت ہر وقت قریب ہوتی جا رہی ہے, ہر ایک سانس تمہیں موت کے قریب کرتا جاتا ہے اور تم اسے فرصت کی گھڑیاں سمجھتے ہو. یاد رکھیں قبریں آوازیں دے رہی ہیں اور ہر لمحہ تمہیں موت کے قریب کرتا چلا جا رہا ہے اور تم اسے فرصت کی گھڑیاں سمجھتے ہو. اللہ تعالیٰ سے مکر کرنا مومن کا کام نہیں, جب موت کا وقت آئے گا پھر ساتھ آگے پیچھے نہ ہوگی. بس تمام دنیا کی جماعت کو میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ان الفاظ میں نصیحت کرتا ہوں کہ اپنے اندر جو پاک تبدیلیاں پیدا کرنی ہیں اب وقت ہے کہ وہ کر لیں, اب وقت ہے کہ اپنی ہر ہستیوں پر ایک انقلاب برپا کر دیں, اور وہ انقلاب حقیقی ذکر الہی کے سوا نصیب نہیں ہو سکتا. اللہ کا ذکر, اس کی توحید کا ذکر, وہ ذکر جو ہر دوسرے ذکر پر غالب ہے, حقیقت میں انسان کو توحید پر قائم کرتا ہے اور ایسی توحید پر قائم کرتا ہے جس کے نتیجے میں تمام بنی نوع انسان کو توحید پر قائم کرنے کی صلاحیتیں پیدا ہوتی ہیں. خدا کا موحد بندہ اکیلا ہو جاتا ہے, یعنی دنیا سے قطع کر کے ایک ہو جاتا ہے, آسمان پر ایک خدا اور زمین پر وہ ایک بندہ اکیلا ہو جاتا ہے. اس کے کیا معنی ہیں؟ اس کے معنی یہ ہیں کہ ہر دوسرا تعلق کٹ جاتا ہے, ہر دوسری محبت سے وہ ان معنوں میں منہ پھیر لیتا ہے کہ اللہ کی محبت ہر دوسری محبت پر غالب آ جاتی ہے. پھر اس اکیلے انسان کو خدا اکیلا نہیں رہنے دیتا, کیونکہ وہ عرش پر اکیلا تو ہے مگر ساری کائنات اس کی ہے. رب کل شئ خادموں کا,
اے ہمارے رب ہر چیز تیری خادم ہے, یعنی ہر وہ وجود جو ہمیں خدا کے سوا دکھائی دیتا ہے وہ خدا کے علاوہ وجود نہیں بلکہ خدا کے حضور جھکا ہوا ایک وجود ہے جو خدا کی قدرت کاملہ سے پیدا ہوتا ہے اور ہمیشہ اسی کا رہتا ہے. بس ان معنوں میں جب ایک خدا کا بندہ توحید اختیار کرتا ہے تو بظاہر وہ دنیا سے کاٹا جاتا ہے اور اثر نو پیدا ہوتا ہے, جیسے ماں کے پیٹ سے اکیلا آتا ہے وہ بھری دنیا میں پھر اکیلا ہو جاتا ہے, مگر خدا پھر اس کو اکیلا نہیں رہنے دیتا, وہ ضرور بڑھتا ہے, وہ ضرور پھیلتا ہے, وہ ضرور شناخت کیا جاتا ہے. کثرت کے ساتھ لوگ اس سے تعلق جوڑنے کو اپنی سعادت سمجھتے ہیں, یہاں تک کہ اس کے تعلق جوڑنے والے بڑھتے چلے جاتے ہیں اور دوسرے گھٹتے چلے جاتے ہیں. یہی وہ روحانی انقلاب ہے جو دنیا میں ہر نبی پرپا کرتا رہا, اور یہی وہ روحانی انقلاب ہے جو سب سے بڑھ کر حضرت اقدس مسیح محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برپا فرمایا, اور یہی وہ روحانی انقلاب ہے جس کا آخری دور آج ہے جس دور سے ہم گزر رہے ہیں. یہی وہ زمانہ ہے جس میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام دنیا پر غالب آنے کی پیشگوئیاں کی گئی ہیں. بس حقیقت میں آ حضرت ہی کے دل کی توحید ہے جو دنیا پر غالب آئے گی, مگر ان دلوں کے ذریعے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشابہ مواحد دل اپنے سینوں میں پیدا کریں گے. جب وہ توحید کے دل دھڑکیں گے تو پھر وہ اکیلے نہیں دھڑکیں گے, اور دلوں کی دھڑکنیں ان کے ساتھ ہم آہنگ ہو جائیں گے, اور دل ہیں جو ان کی ضربات پر زیرو بم دکھائیں گے, اونچے ہوں گے اور نیچے ہوں گے, ان میں ولولے پیدا ہوں گے, ان کی ہر حرکت اور سکون ان دلوں کے تابع ہو جائے گی. یہ وہ روحانی انقلاب ہے جس کو پیدا کرنے کے لیے آج اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا, اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ذریعے ہم خدام کو ہم ادنا چاکروں کو اس زمانے کا امام بنایا گیا ہے. بس آپ اس زمانے کے امام ہیں, آپ اس زمانے کے خلیفہ ہیں, کیونکہ وقت کے امام کے چاکر اور وقت کے امام کے کامل تابع اور فرما بردار ہیں, اس امام کے کامل تابع اور فرما بردار ہیں جس کا سب کچھ محمد مصطفیٰ کا ہو چکا تھا, جس کا اپنا کچھ بھی باقی نہیں رہا تھا. بس یہ سلسلہ بسلسلہ روحانی تعلق ہے جو اوپر تک چڑھتا ہے, اور جب محمد رسول اللہ کے دل پر بات چلی جاتی ہے تو پھر اللہ اور اس دل میں کوئی فرق باقی دکھائی نہیں دیتا. ہاں خالق اور مخلوق کا فرق تو ہے جو اس دل اور خدا کے درمیان ہے, مگر خالق اس دل پر ایسا جلوہ گر ہوتا ہے کہ وہ دل اس کا عرش بن جاتا ہے, اس کی تمام تر صفات اس دل میں جلوہ گر ہونے لگتی ہیں. ان معنوں میں ایک نئی توحید جنم لیتی ہے کہ ہر وہ بندہ جو خدا کی خاطر اپنا سب کچھ بنا کر کے اسی میں ہو جاتا ہے, خدا کی توحید اس میں جلوہ گر ہوتی ہے, وہ بڑھتا ہے تو توحید کے سوا نہیں بلکہ توحید میں ہو کر بڑھتا ہے. اس مضمون کو سمجھیں اور اس پہلو سے اپنے اندر توحید کو راسخ کریں, توحید کے ہر پہلو پر غور کریں, اس پر نگاہ رکھیں, شرک کے ہر پہلو کو مٹائیں اور اس کو قطع کر دیں, اپنے دل کو پاک اور صاف بنائیں, اپنے تعلقات کو وسیع کریں, مگر توحید کے راہ سے, توحید کے دروازے سے ان تعلقات میں داخل ہوں, غیر اللہ کے دروازوں سے ان تعلقات میں داخل نہ ہوں. یہی ایک راز ہے جس کو سمجھنے کے نتیجے میں, یہی وہ ایک حکمت ہے جس کو اپنے دلوں میں جاری کرنے کے نتیجے میں در حقیقت دنیا میں روحانی انقلاب برپا ہوں گے. آج دنیا مختلف قوموں میں بٹی ہوئی ہے, آج دنیا مختلف مذاہب میں بٹی ہوئی ہے, آج دنیا مختلف گروہوں میں بٹی ہوئی ہے, اور ان کے دل پھٹتے چلے جا رہے ہیں. وہ عالمی ادارہ جس کا نام اقوام متحدہ ہے, جس کو یونائٹڈ نیشن کہا جاتا ہے, وہ پھٹے ہوئے دلوں کا ایک مصنوعی طور پر باندھا ہوا ایک مجموعہ ہے, اس کے سوا اس کی کوئی بھی حقیقت نہیں. کوئی ایک بھی قوم اس میں ایسی نہیں جو جذبہ اثار کے ساتھ آراستہ ہو, جو جذبہ اثار میں سرشار ہو کر بری نو انسان کو اکٹھا کرنے کے ارادے کے ساتھ اس عالمی ادارے میں شامل ہوئی. ہر شخص نفس پرست ہے, ہر قوم جس کی وہ نمائندگی کر رہا ہے وہ نفس پرست ہے. کیا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں توحید کو قائم کریں گے؟
پس ناموں پر نہ جائیں، دنیا کے بڑے بڑے اقتدار کے ہیلوں کو حقارت کی نظر سے دیکھیں، یہ اقتداری ہیلے دنیا کے کسی کام نہیں آئیں گے، اور اگر آپ خدا کے نام پر اکٹھے ہو جائیں گے تو آپ وہ ہیں جو اس یونائٹڈ نیشن کو جنم دیں گے جو محمد و اللہ کی یونائٹڈ نیشن ہوگی اور تمام کائنات پر چھا جائے گی، ہر دل کو باندھ دے گی، ہر وجود کو ایک کر دے گی، ساری قومیں اس ایک سر چشمے ایک چشمے سے سراب ہوں گی۔ خدا کرے کہ جلد از جلد وہ دن آئیں، ہمیں اس کی تیاری کرنی ہے کیونکہ ہمارے سپرد یہ کام سونپا گیا ہے۔ بس اپنی حقیقت کو پہچانیں، ان توقعات پر نظر ڈالیں جو آپ کے ساتھ وابستہ ہیں، اگر آپ نے پوری نہ کی تو اور کوئی دنیا میں ان توقعات کو پورا کرنے کے لیے نہیں آئے گا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام جب فرماتے ہیں کہ درد کے ساتھ فرماتے ہیں کہ لوگ توجہ نہیں کر رہے ابھی تک جیسا کہ میری تمنا ہے، اس طرح ولولے اور جوش اور جذبے کے ساتھ میری صحبت میں آ کر نہیں رہتے، تو یہ مطلب نہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک آپ اپنے مقصد میں ناکام ہوئے اور خدا تعالیٰ نے آپ کو چھوڑ دیا، ہرگز نہیں، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ آپ کے اس درد کے نتیجے میں خدا تعالیٰ نے آپ سے کلام فرمایا اور آپ کو عظیم خوشخبریاں دیں اور بتایا کہ تو چند لوگوں کی نادانی پر کیوں اتنا اداس اور اتنا حزین ہو جاتا ہے، چند لوگوں کی غفلتیں تجھے کیوں اتنا غمگین کرتی ہیں، میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں تیرے پیغام کو زمین کے کناروں تک پہنچاؤں گا، میں تجھے بتاتا ہوں کہ دنیا میں ایک نذیر آیا مگر دنیا نے اسے قبول نہ کیا، مگر خدا اسے قبول کرے گا اور زوراور حملوں کے ساتھ اس کی سچائی کو دنیا پر ثابت روشن کر دے گا۔ ان الفاظ میں کوئی تبدیلی ہو تو ہو، مگر مضمون یہی ہے جو مجھے یاد ہے۔ بس آج ہم اس بات کے گواہ بن گئے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے جو خوشخبریاں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائی، آج ہم اپنی آنکھوں سے ان کو پورا ہوتے دیکھ رہے ہیں، ان خوشخبریوں کی تعبیروں کا ایک جز بن چکے ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اس جلسے کو معمولی جلسوں کی طرح خیال نہ کریں۔ آج یہ وہی جلسہ ہے، مسیح موعود علیہ السلام ہی کا جلسہ ہے جو یہاں بھی ہو رہا ہے، کل جرمنی میں بھی ہوگا اور پھر دوسرے ممالک میں بھی ہوگا اور ہوتا چلا جائے گا۔ یہ ایک جلسہ ہے جو طول عالم پر محیط ہو گیا ہے، مگر آج یہ جلسہ ان سب جلسوں میں ممتاز ہے کیونکہ ایک مرکزی حیثیت اختیار کر چکا ہے۔ آج یہ وہ جلسہ ہے جو کل عالم کو یکساں دکھایا جا رہا ہے، وہ جو شامل نہیں بھی ہو سکے وہ بھی شامل ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اس جلسے کے متعلق اللہ تعالیٰ نے جو خوشخبریاں دیں، آپ فرماتے ہیں کہ یہ وہ امر ہے جس کی خالص تائید حق اور اعلائے کلمہ اسلام جس کی خالص تائید حق اور اعلائے کلمہ اسلام پر بنیاد ہے، اس کی بنیادی اینٹ خدا تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے رکھی ہے، اس کے لیے قومیں تیار کی ہیں جو عنقریب اس میں آ ملیں گی، یہ اس قادر کا فعل ہے جس کے آگے کوئی بات انہونی نہیں۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ان وعدوں کو کس شان سے پورا فرمایا۔ آج اس جلسے میں جو مختلف قومیں حاضر ہیں، ان میں دنیا کے کونے کونے سے بڑے بڑے براعظم سے نمائندگی موجود ہے، کہیں کم کہیں زیادہ، مگر کوئی دنیا کی ایسی عظیم قوم نہیں ہے جو بطور نمائندہ آج یہاں موجود نہ ہو۔ سابق رشین ریاستوں میں سے قازقستان اور تاتارستان کے وفود یہاں موجود ہیں۔ قازقستان کا وفد تو بہت بڑا تھا جو آنا تھا، مگر ابھی تک ایک مرد اور 19 عورتیں، دو مرد اور 19 عورتیں یہاں پہنچ چکے ہیں۔ بس آپ بتائیں کہ کیا آپ ان قوموں میں شامل ہیں کہ نہیں جن کے متعلق حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے پیشگوئی فرمائی تھی کہ خدا ایسی قوموں کو بھیج دے گا جو قومیں انتظار کر رہی ہیں، آج نہیں تو کل وہ ضرور آئیں گی۔ کیا آپ ان میں موجود ہیں؟ کیا آپ ان قوموں میں شامل ہیں؟ دیکھیں اور
خواتین کی طرف بھی رشین خواتین یہ گواہی دے رہی ہوں گی. اس کے علاوہ عرب قوم ہے, وہ قوم جس کو خدا نے تمام دنیا کے سیرابی کے لیے چنا تھا اور جس کے ریگستانوں سے وہ دائمی کوثر پھوٹا جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ساری کائنات کو سیراب کرنے کے لیے کافی ثابت ہوا اور ہمیشہ اس کا فیض جاری و ساری رہے گا. بس اے عرب قوم کے نمائندوں بتاؤ کہ کیا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی پیشگوئی سچی نکلی کہ نہیں؟ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. جزاکم اللہ. افریقہ کا بر اعظم ایک عظیم بر اعظم ہے. آج افریقہ میں اس کیس کثرت سے احمدیت پھیل رہی ہے کہ دنیا میں اس کی کوئی مثال پیش نہیں کی جا سکتی. اس بر اعظم سے بھی لوگ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی اس پیشگوئی کے گواہ بن کر آج یہاں اکٹھے ہوئے ہیں. بس اے افریقہ سے آنے والے بتاؤ کہ کیا مسیح موعود علیہ السلام کی پیشگوئی سچی نکلی کہ نہیں نکلی؟ اللہم صلی علی محمد. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. ایشیا میں انڈونیشیا کی قوم ایک بہت عظیم قوم ہے اور ایشیائی قوموں میں اس کو اللہ تعالیٰ نے غیر معمولی صلاحیتوں سے نوازا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سے ممالک ہیں دوسرے ممالک میں جو اس سے پہلے شامل نہیں تھے, ان میں سے آج کمبوڈیا کو بھی شمولیت کی توفیق مل رہی ہے. بس اے ایشیا کے لوگوں جو مشرقی پاکستان سے یا جو مشرق سے تعلق رکھتے ہو لیکن مختلف عظیم قوموں میں بٹے ہوئے ہو, اے ایشیا کے لوگوں جو جاپان سے تعلق رکھتے ہو یا انڈونیشیا سے تعلق رکھتے ہو یا کمبوڈیا وغیرہ سے تعلق رکھتے ہو, اے ایشیا کے لوگوں جو بنگلہ دیش سے یا ہندوستان سے یا پاکستان سے تعلق رکھتے ہو, آج گواہ بن کر کھڑے ہو کہ کیا خدا کے اس عظیم امام مسیح کی پیشگوئی پوری ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ سب دنیا تک پہنچ رہی ہیں مگر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ان آوازوں میں وہ آوازیں بھی شامل ہیں جو آپ کے کانوں تک نہیں پہنچ رہی مگر آسمان تک پہنچ رہی ہے. پاکستان میں وہ مجبور بھائی جو یہاں شامل نہیں ہو سکے, وہ بہن بھی آج ان ناموں میں آپ کے شریک ہے, وہ بھی لبیک کی آوازیں بلند کر رہے ہیں. اے مسیح معبود, تو خدا کا سچا مسیح ہے جسے خدا نے اپنے ہاتھ سے بھیجا تھا, جسے اپنے ہاتھ سے لگایا تھا اور اپنی طرف سے آسمان سے بھیجا تھا, وہ مسیح آ گیا. اب تمام دنیا کی قوموں کی گواہیاں اس میں شامل ہو گئیں. بد نصیب ہیں وہ جو ان آوازوں کو نہ سنیں, بد نصیب ہیں وہ جن کے دلوں کی گہرائیوں تک یہ آواز لبیک بنتے ہوئے نہ اتر جائے. اب یورپ کی قوم ایک عظیم قوم ہے, ایک قوم نہیں مختلف قوموں میں بٹی ہوئی ہے مگر بحیثیت یورپ اگرچہ آبادی کے لحاظ سے یہ ایشیا سے بہت پیچھے ہیں مگر طاقت کے لحاظ سے یہ ایک عظیم مرکزی کردار ادا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اب جو نئے سیاسی حالات پیدا ہو رہے ہیں بعید نہیں کہ طاقت کا مرکز امریکہ سے ہٹ کر یورپ میں آ جائے, اور ہرگز بعید نہیں کہ یہ وہ وسیع طاقت بن جائے جس کا اثر تمام دنیا پر پڑے
بس الحمدللہ کہ یورپ کی عظیم قوموں میں سے بھی اس وقت بکثرت حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی آواز پر لبیک کہنے والے موجود ہیں. بس اے یورپ کے احمدیو بتاؤ کہ کیا مسیح موعود کی پیشگوئی سچی نکلی کہ نہیں نکلی؟ کیا تم یہ گواہ بن کر یہاں حاضر نہیں ہوئے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو خدا نے جو کچھ کہا تھا وہ سچا کہا تھا؟ امیر صاحب جرمنی بتائیے. اے انگلستان کے احمدیوں بتاؤ کہ کیا یہ سچی خوشگوئی تھی کہ نہیں تھی؟ لبیک کہو اور بلند آواز سے لبیک کہو. اے بوسنیا کے رہنے والوں, اے البینیا کے رہنے والوں, اے سوئٹزرلینڈ کے رہنے والوں, اے شمالی یورپ اور جنوبی یورپ سے آنے والوں, خدا گواہ ہے اور تم بھی گواہ بن جاؤ کہ جو کچھ خدا نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے فرمایا تھا ایک ایک لفظ اس کا سچا نکلا. Albania is there and Albania is here as well. England! Zindabad! Allahu Akbar! Raif Dika Sahib, ye ameer hain iske Albania ke. Aur Albania ke mutalliq main Germany ko mutanabbih karna chahta hoon. اب تک تو وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ یورپ کے کی سب سے بڑی احمدی جماعت ہیں, مگر البینیا بعد میں آیا ہے اور تیزی سے آگے نکل رہا ہے. اگر آپ نے فکر نہ کی تو کل کو البینیا یہ کہہ سکے گا کہ ہم خدا کے فضل سے یورپ کی سب سے بڑی یورپین احمدی جماعت ہیں. کیوں رئیف ڈیکا, یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ درست ہے؟ کتنے ہو چکے ہیں آپ بتائیں, آپ ان کو ترجمہ کر کے بتائیں نا, آپ ساتھ کھڑے ہیں. 45,000 ابھی آگے نکل چکے ہیں, معاف کرنا میں نے دیر میں تنبیہ کی. میں جرمنی سے معذرت کے ساتھ یہ عرض کر رہا ہوں کہ تنبیہ میں دیر ہو گئی, یہ پہلے ہی آگے نکل چکے ہیں. اس وقت ایک یورپین ملک ہے جس میں 45,000 احمدی مسلمان حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت کا اقرار کرنے والے موجود ہیں. کم ہے رئیس, رئیس ڈیکا کو, رئیس ڈیکا کو, رئیس ڈیکا کو یہاں بھیجیں. یہ وہ البینیا کے مجاہد اول ہیں جن کو بھی لمبا عرصہ نہیں ہوا کہ وہ احمدیت میں شامل ہوئے. یہ سویڈن میں احمدیت میں شامل ہوئے اور یہ فیصلہ کر کے, یہ بتا کر کہ اب مجھے تمہارے ملک میں کوئی دلچسپی نہیں رہی, میں جب تک اس پیغام کو, زندگی پر اس پیغام کو اپنی قوم تک نہیں پہنچاتا میں چین سے نہیں بیٹھوں, اس لیے الوداع کہہ کے واپس گئے اور اپنے کیے ہوئے وعدوں کو پورا فرمایا. اس طرح توحید ہے جو پنپتی ہے اور پھیلتی ہے اور بہت سے کثرت سے مواعد پیدا کرتی ہے. ایک سال کے اندر خدا کے فضل سے خدا کے اس مواعد بندے کو 45,000 احمدی مسلمان بنانے کی توفیق ملی. اب میرا خیال ہے کہ چند منٹ رہ گئے ہیں, دعا پہ اب ہم اس اجلاس کی کارروائی کو ختم کرتے ہیں. حضرت اقدس مسیح, حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب کام دعا ہی سے چلتے تھے,
اور یہ سب فیض جو آج آپ دیکھ رہے ہیں, یہ خدا کا فیض جو آسمان سے نازل ہو رہا ہے, تمام دنیا کے بر اعظموں پر آسمان سے رحمتوں کی بارش بن کے برس رہا ہے, میں کامل یقین رکھتا ہوں کہ محمد مصطفیٰ کی دعاؤں کا فیض ہے جو آج نازل ہو رہا ہے. آپ ہی سے خدا کا وعدہ تھا کہ دنیا آخرین میں وہ جماعت پیدا کروں گا جو آخر پر آنے کے باوجود پہلوں سے آ ملے گی, اور ان کو ملانے والا وہ وجود ہوگا کہ اگر زمین سے ایمان اٹھ کر سوریا پر بھی چلا گیا تو جا کر اس آسمان کو ستاروں سے نوچ کر واپس زمین پر لے آئے گا. بس آج خدا کا وہ وعدہ پورا ہوا, اور ان دعاؤں کی برکت ہے کہ جماعت احمدیہ کو دنیا میں قائم کیا گیا. بس دعاؤں ہی کا فیض ہے جو آپ کھا رہے ہیں, دعاؤں ہی کا فیض ہے جو آئندہ آپ کے لیے تمام قسم کی سعادتیں اور برکتیں لاتا رہے گا اس دنیا میں بھی اور اس دنیا میں بھی. ہاں, حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کی تحریض کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بڑا حیا والا ہے, بڑا کریم اور سخی ہے. ایک حیا کریمی کی حیا ہوتی ہے, ایک حیا گناہگار کی حیا بھی ہوتی ہے. ہاں, حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حیا والا کہتے ہی فرمایا اس کی حیا کریمی کی حیا ہے. ایک معزز انسان بعض دفعہ انکار کر ہی نہیں سکتا. فرمایا بڑا کریم اور سخی ہے, جب بندہ اس کے حضور اپنے دونوں ہاتھ بلند کرتا ہے تو ان کو خالی اور ناکام واپس کرنے سے شرماتا ہے, یعنی صدق دل سے مانگی دعا کو رد نہیں کرتا بلکہ قبول فرماتا ہے. آئیے اب ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری گھڑی کے مطابق 2 منٹ ابھی رہتے ہیں, آپ کی گھڑی کے مطابق 4 منٹ رہتے ہیں. اچھا, اب یہ 4 منٹ یہاں کس طرح گزارنے ہیں؟ ذکر الہی, تشریف رکھ, ایک منٹ ٹھہرے. میرا خیال ہے کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے الفاظ میں کچھ اور نصیحتیں آپ کو سنا دوں, اس سے بہتر اس وقت کا مصرف نہیں ہوگا, اور اس دوران آپ دعائیں کرتے رہیں اور ذکر الہی کرتے رہیں. اپنے دل کو بے شر بنائیں, کیونکہ شر والے دل میں خدا کی محبت جگہ نہیں پاتی.
شر سے خالی دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت اترا کرتی ہے، پر حقیقت میں آپ اپنے دل کو اللہ کی محبت سے سجانا چاہتے ہیں، اسے معمور کرنا چاہتے ہیں۔ تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ان الفاظ کو غور سے سنیں اور اپنے دل میں جگہ دیں۔ آپ فرماتے ہیں، یقیناً یاد رکھو کہ مومن متقی کے دل میں شر نہیں ہوتا، یقیناً یاد رکھو کہ مومن متقی کے دل میں شر نہیں ہوتا۔ مومن جس قدر متقی ہوتا جاتا ہے، اسی قدر وہ کسی کی نسبت سزا اور ایزا کو پسند نہیں کرتا۔ مسلمان کبھی کینہ ور نہیں ہو سکتا، ہاں دوسری قومیں ایسی کینہ پرور ہوتی ہیں کہ ان کے دل سے دوسرے کی بات آگے ایک لفظ مٹا ہوا ہے، مطلب ہے دوسرے کی بات کی جو کینہ ہے وہ ان کے دل سے نہیں جاتا۔ پھر فرماتے ہیں، اور بدلہ لینے کے لیے ہمیشہ کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ بس یہی مراد تھی، اس لفظ جو لفظ مٹا ہوا ہے اس سے مراد یہی تھی کہ دوسرے کی بات کا غصہ اور کینہ ان کے دل سے جاتا نہیں، ہمیشہ بدلہ لینے میں لگے رہتے ہیں، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے مخالفوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے۔ کوئی دکھ اور تکلیف وہ پہنچا سکتے تھے انہوں نے وہ سب کچھ پہنچایا، لیکن پھر بھی ان کی ہزاروں خطائیں بخشنے کو ہم اب بھی تیار ہیں۔ کوئی دکھ ایسا نہیں چھوڑا جو انہوں نے نہ پہنچایا ہو، مگر پھر بھی ان کی ہزاروں خطائیں بخشنے کو ہم اب بھی تیار ہیں۔ بس تم جو میرے ساتھ تعلق رکھتے ہو، یاد رکھو کہ تم ہر شخص سے خواہ وہ کسی مذہب کا ہو ہمدردی کرو، اور بلا تمیز مذہب و قوم ہر ایک سے نیکی کرو۔ بس اس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تمنا اور خواہش اور توقع کو دل میں جگہ دے کر اپنے اندر وہ پاک تبدیلی پیدا کریں جو ہر بنی نوع انسان کی بلکہ جانوروں تک کی خیر سے آپ کے دل کو بھر دے۔ ہر ایک کے لیے بھلائی لے کر آپ واپس جائیں، ہر ایک کی بھلائی کی تدبیریں سوچتے ہوئے یہاں وقت گزاریں، اور ان تدبیروں پر عمل کرنے کے ارادے باندھ کر، اور خدا سے فیض پات دعاؤں کے ذریعے ان ارادوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اپنے اپنے ملکوں میں بعد میں واپس لوٹیں۔ خدا کرے کہ ہم جتنا عرصہ یہاں رہیں ذکر الہی سے اس دل کو بھر دیں جس سے کینوں کو پاک اور صاف کر دیا گیا ہو۔ جھاڑو دیں اپنے دل کو، اس طرح صفائی کریں جیسے معزز مہمان کے انتظار میں آپ صفائی میں مصروف رہتے ہیں۔ جب یہ دل کینوں سے پاک ہو جائے گا، خالصتاً بنی نوع انسان کی ہمدردی اس میں اترے گی، تو خالق پھر اس جگہ قیام فرمائے گا۔ خدا کرے کہ وہ آئے اور ہمیشہ کے لیے ہمارا ہو کر ہمارے دل میں رہے۔ یہ آخری نصیحت کرنے کے بعد اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔